اسے اپنی شناخت نہ کرانی پڑے کہ میں عبداللہ عبد الرحمن ہوں، بلکہ دور سے دیکھنے والا سمجھ جائے، پہچان جائے کہ ہاں یہ غلام ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور اس میں غلامی کا خوف اپنے گلے کے اندر ڈالا ہے، اور یہی وہ غلامی ہے کہ اس غلامی کے اندر ہماری نجات بھی ہے، اس غلامی میں ہماری کامیابی بھی ہے۔ آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج ہم نے اس غلامی کو اپنے لیے باعث آر سمجھ رکھا ہے، اور غیروں کے طریقوں کو اپنانے میں ہم نے بڑا فخر محسوس کیا،
اور بڑے محبت کے ساتھ غیروں کے طریقوں پر چلنے لگے. یہی وجہ ہے کہ جب ہم نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو چھوڑ دیا اور غیروں کے طریقوں پر ہم چلنے لگے تو نتیجہ یہ ہوا کہ ہم اللہ کی مدد سے محروم ہو گئے، اللہ کی تعریف اور نصرت سے محروم ہو گئے. یہی وجہ ہے کہ آج باوجود کثرت تعداد کے، باوجود کثرت اسباب کے، کثرت وسائل کے، لیکن آج کا مسلمان، آج کی امت پریشانی اور ذلت کا شکار ہے، پستی کا شکار ہے. آخر وجہ کیا ہے کہ آج وسائل اور اسباب بھی ہمارے پاس زیادہ ہے، تعداد بھی ہماری زیادہ ہے، لیکن اس کے باوجود آج ہم ذلت اور پستی کا شکار ہیں. وجہ یہی ہے کہ جو عظمت، محبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہونی چاہیے تھی اور جو آپ کے طریقوں پر اپنی زندگی کو بنانا اور گزارنا چاہیے تھا، آج یہ فکر ہمارے دلوں سے نکل گیا. یہی وجہ ہے کہ آج ہم ذلت اور پستی کا شکار ہو گئے. آج ہم غیروں کے طریقے کو اپنانے میں فخر محسوس کرتے ہیں، غیروں جیسا بننا چاہتے ہیں، اور ظاہر ہے کسی غیر کا بن کر، غیر جیسا بن کر اللہ کی تائید اور نصرت کو انسان حاصل نہیں کر سکتا، ہم محروم ضرور ہو سکتا ہے. اور آج ان چیزوں کا کھلی آنکھوں سے مشاہدہ ہو رہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک معیار بیان فرما دیا محبت کا، کیونکہ جب ربیع الاول کا مہینہ آتا ہے تو جا بجا عشق و محبت کے مظاہر ہمیں نظر آتے ہیں، عشق و محبت کے دعوے ہمیں نظر آتے ہیں، لیکن اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی جو جھلک ہے وہ ہمیں نظر نہیں آتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احب سنتی فمن احب بنی، ایک معیار بیان فرما دیا کہ جس نے میرے طریقے سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی. پتا یہ چلا کہ محبت کا جو معیار ہے وہ کوئی شور شرابہ کرنا نہیں ہے، وہ کوئی لائٹیں جلانا نہیں ہے، وہ کوئی جلوس نکالنا نہیں ہے. محبت کا معیار یہ ہے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے محبت کرے. اور محبت کی علامت اور پہچان کیا ہوتی ہے؟ محبت کی علامت اور پہچان یہ نہیں ہوتی کہ میں بھی دعویٰ کروں آپ بھی دعویٰ کریں، یہ محبت کی علامت اور پہچان نہیں ہے. محبت کی علامت اور پہچان یہ ہوتی ہے کہ اس کی زندگی قدم ب قدم ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، آپ کے طریقوں پر چلنے والا ہو، آپ کے طریقوں کی عظمت اس کے دل کے اندر ہو، اور اگر کسی کام کے اندر وہ گناہی کے اندر مبتلا ہے تو اپنے کو مجرم سمجھتا ہو، قصوروار سمجھتا ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بابرکت اور نورانی طریقوں کو اعلیٰ اور ارفع سمجھتا ہو. تو آپ نے پیار بیان فرما دیا، آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ مجھ سے جس نے محبت کی، نہیں، پہلی چیز یہ بیان فرمائی کہ جس نے میرے طریقے سے محبت کی، یعنی جس نے میرے طریقے پر عمل کیا، تو فرمایا کہ اس نے مجھ سے محبت کی. اور جس نے مجھ سے محبت کی، ومن احب بنی کان معی فی الجنہ، جس نے مجھ سے محبت کی آپ نے فرمایا کہ وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا. اور بھائی ہم میں سے کون نہیں چاہتا کہ اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جنت میں ساتھ نصیب ہو جائے؟ کس دل کے اندر یہ آرزو اور حسرت نہیں ہے؟ ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اسے جنت میں ساتھ نصیب ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. لیکن اس کا راستہ اور طریقہ کیا ہے؟ اس کا راستہ اور طریقہ اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اب ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہماری زندگی میں اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنا ہے، اور ہم آپ کے طریقوں سے کتنی محبت کرتے ہیں، کتنی عظمت ہمارے دل کے اندر ہے. اور ایک بات اور یاد رکھیے کہ آج محبت تو دور کی بات ہے، آج تو بڑی نازک بات ہی آ چکی ہے اور ڈرنے کا مقام ہے کہ آج تو لوگ سنت کے ساتھ استحضاء کا معاملہ کرتے ہیں، استغفار کا معاملہ کرتے ہیں، سنت کے بارے میں ہلکا پن دل کے اندر ہوتا ہے. یاد رکھیے کہ ایک انسان، ایک امتی، ایک مسلمان کسی عملی کوتاہی کا شکار تو ہو سکتا ہے، انسان ہے، اس سے غلطی ہو سکتی ہے، لیکن یہ بات یاد رکھیے کہ
نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی سنت کے بارے میں، آپ کے کسی طریقے کے بارے میں کبھی دل میں کوئی ہلکا پن نہیں آنا چاہیے، کوئی استغفار نہیں آنا چاہیے، اور سنت کی کبھی مخالفت نہیں کرنی چاہیے، اور سنت کے بارے میں کبھی زبان نہیں بولنی چاہیے۔ آج لوگوں میں بیماری آ چکی ہے اور آج لوگوں کے پیمانے جو ہیں وہ بدل چکے ہیں۔ ربیع الاول کا مہینہ آتا ہے، ہمیں کچھ جشن نظر آتے ہیں، کچھ شور شرابے نظر آتے ہیں، اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اصل دین اور اصل شریعت یہی ہے۔ اور پھر اوپر سے جو ہمارا یہ میڈیا ہے، الیکٹرانک میڈیا، یہ اس دھرتی پر آگ کا کام کرتا ہے، یہ ان جلوسوں کے مناظر کو دکھاتا ہے، ان چراغوں اور روشنیوں کو دکھاتا ہے، اور پھر اخبارات کے اندر بھی سرخیاں لگ جاتی ہیں، ٹی وی چینلز پر بھی اعلان ہوتا ہے کہ قوم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یوم ولادت کو بڑے عزم اور احترام کے ساتھ منایا، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید ادب اور احترام اسی چیز کا نام ہے۔ تو بھائی سوچنا چاہیے کہ ادب اور احترام کہتے کس کو ہیں، اور جس شکل کو آج ہمارے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، ہمارے نوجوان کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، یاد رکھیے کہ یہ دین اور شریعت کے چہرے کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے چہرے کو آج یہ مسخ کیا جا رہا ہے اور اصل چہرہ چھپایا جا رہا ہے۔ کیا اسے ادب اور احترام کہتے ہیں؟ اور کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اس مقصد کے لیے دنیا کے اندر چھوڑ کر گئے؟ یاد رکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو اگر ہم دیکھتے ہیں، آپ کے صحابہ کی زندگیوں کو ہم اٹھا کر دیکھتے ہیں، تو ہمیں کہیں بھی کوئی جشن نظر نہیں آتا، کوئی جشن نظر نہیں آتا، کیونکہ ایمان والا بندہ جس نے کلمہ پڑھا ہے اللہ اس کے رسول کا، اس کی زندگی کے اندر دنیا کے اندر وہ جشن کیسے بنا سکتا ہے؟ یہاں تو قدم قدم پر خوف ہے کہ کہیں پھسل نہ جائے، کہیں کرہت نہ جائے، کہیں گمراہ نہ ہو جائے، کہیں موت خراب نہ ہو جائے، آمال نہ ٹوٹ جائے، یہاں جشن کیسے بنا سکتا ہے؟ یہاں تو کوشش ہے، ایک جہد مسلسل ہے کہ تو کام کرنا ہے اور اس کا سلا آگے جا کے پانا ہے، موت کی منزل بھی ہے، قبر کا گڑھا بھی ہے، تو یہاں جشن کیسے منا سکتا ہے؟ اور دنیا میں رہ کر اپنی حالت پر اطمینان کیسے ہو سکتا ہے؟ اور اسے جشن منانے کی فرصت کیسے مل سکتی ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات یاد رکھیے کہ ہمیں کسی جشن کے راستے پر چھوڑ کر نہیں، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کوئی مشن دے کر گئے، مشن۔ اور یاد رکھیے کہ کامیاب وہ شخص ہوتا ہے کہ جو اپنے بڑوں کے مشن کو پکڑ لیتا ہے، وہ شخص کامیاب ہو جاتا ہے۔ ہمیں مشن دیا گیا ہے، ہمیں کسی جشن کے راستے پر نہیں ڈالا گیا، اور اللہ تعالی بات میں جو ہمیں بہترین امت قرار دیا، آپ نے وہ کس وجہ سے قرار دیا؟ اس وجہ سے قرار دیا کہ ہم جشن مناتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت پر؟ لیکن اللہ نے کیا فرمایا؟ کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر، کہ تمہیں بہترین امت بنایا گیا ہے، خیر امت بنایا گیا ہے، کس وجہ سے خیر امت بنایا گیا ہے؟ اس وجہ سے کہ تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرتے ہو، تم نیکی کو پھیلاتے ہو، تم برائی کو مٹاتے ہو، تم خود بھی نیکی پر چلتے ہو، دوسروں کو بھی نیکی پر چلاتے ہو، تم خود برائی سے بچتے ہو، دوسروں کو برائی سے روکتے ہو، اس لیے فرمایا کہ تم خیر امت، اس لیے تمہیں خیر امت کا لقب دیا گیا۔ تو پتہ یہ چلا کہ ہمارے پاس مشن تو ہے اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہے، اس سے روح گردانی کر کے اس سے ہٹ کر ہم کبھی کامیابی اور بھلا حاصل نہیں کر سکتے۔ اور ایک بات اور ذہن میں رکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے، جو شریعت لے کر آئے، اس دین اور شریعت میں 1400 سال میں کوئی تغییر، کوئی تبدیلی نہیں ہوئی اور نہ کوئی کر سکتا ہے، کیونکہ آپ دین کو کامل مکمل چھوڑ کر گئے، اب اس میں سرے منہ کوئی گنجائش نہیں ہے کہ کوئی تبدیلی کر سکے۔ جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی، آج ہم بھی اسی طرح سے نماز پڑھتے ہیں، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے رکھے ہم بھی ویسے ہی روزے رکھتے ہیں، جس طرح آپ نے حج کیا
آج نیسری حج ادا کیا جاتا ہے، جو زکات کا نصاب آپ کے زمانے میں تھا آج زکات کا نصاب وہی ہے اور قیامت پر رہے گا، ان احکامات میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتا۔ ایک تو یہ ذہنی رکھی، اور دوسری بات یہ ہے کہ جب آدمی شریعت کی ان تعلیمات پر عمل کر لیتا ہے، مثلا نماز جمعہ ہوگی اور نماز جمعہ کے جو فرض ہیں وہ اس کی تعداد کتنی ہے، دو رکعت ہے، تو دو رکعت پڑھنے کے بعد انسان کا دل مطمئن ہو جاتا ہے اور وہ یہ سوچتا ہے کہ جس کے دل میں یہ وسوسہ پیدا نہیں ہوتا کہ چلو ثواب کا کام ہے، دو فرض تو پڑھ لیے چلو دو اور پڑھ لو، کبھی وسوسہ نہیں آتا کہ نہیں شریعت نے ہر چیز کی جہاں پر اس کی مقدار کا متعین کیا ہے وہاں حدود کو بھی متعین کیا ہے، جہاں پہ احکام کو متعین کیا ہے وہاں پر حدود کو بھی متعین کیا ہے، اور شریعت نام ہے حقوق اور حدود کی ادائیگی کا، کہ شریعت کے مقرر کردہ حقوق کو شریعت کی مقرر کردہ حدود کے اندر ادا کرنا ہم اس کے پابند ہیں۔ تو کبھی کسی کو یہ خیال نہیں آتا کہ دو رکعت کی جگہ چار رکعت پڑھ لو، لیکن آج یہ جو جشن ہے آپ دیکھ لیجیے کہ آج سے 10 سال پہلے جشن کیسا تھا اور آج کیسا ہے اور اس سے پہلے کیسا ہوگا، افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اب سات بیاسی کیس بھی کاٹے جاتے ہیں، اور بے ادبی آپ دیکھیے جسے ہمارا میڈیا دکھاتا ہے کہ یہ فلاں شہر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت پر کیس کاٹا گیا اور لوگ کھڑے ہو کر تالیاں بجاتے ہیں اور نعوذ باللہ کہتے ہیں کہ ہیپی برتھ ڈے یا رسول اللہ، آپ اندازہ لگائیے کہ یہ کوئی عظمت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، یہ آپ کے ساتھ استحضاء ہے، کیونکہ آج لوگوں کی رسائی جو ہے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، آج لوگوں کی رسائی اور معلومات کا اگر کوئی لوگوں کے پاس ذریعہ ہے، آج یہ ٹیلی ویژن کی اجازت ہے، آج یہ الیکٹرانک میڈیا ہے، آج افسوس اس بات کا ہے کہ علماء موجود ہیں، رہنمائی کرنے والے رہبر موجود ہیں، لیکن آج لوگ علماء کے پاس نہیں جاتے، اپنے رہنماؤں سے رہنمائی نہیں لیتے اور جا کر یہ نہیں پوچھتے کہ ہمیں کرنا کیا چاہیے، بس وہاں پہ اعلان ہو جاتا ہے کہ جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم ولادت بڑی عزت اور احترام کے ساتھ منایا گیا، تو کیا یہ عزت اور احترام ہے؟ اور کبھی سوچا کہ یہ طریقہ لیا کہاں سے لیا، کیا یہ سال گیا منانا، یہ کیک کاٹنا، کیا یہ مسلمانوں کا طریقہ ہے؟ ارے یہ تو نصارا کا طریقہ ہے، مسلمانوں کا یہ طریقہ نہیں ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کی مذمت کو بیان کروایا تھا، آپ نے فرمایا من تشبہ بی قوم فہو منہم، کہ جو جس قوم کی تشبہ اختیار کرے وہ انہی میں سے ہے، اور آج ہوا کتنی مست ہو گئی، کیونکہ جب کوئی شریعت کو چھوڑتا ہے، شریعت کے دامن کو چھوڑتا ہے، تو میری عقل مست ہو جاتی ہے اور پھر کیفیت وہ ہوتی ہے کہ وہ پھر بدبو کو خوشبو کہتا ہے اور وہ رات کو دن کہتا ہے اور برائی کو اچھائی کہتا ہے، اور کوئی اس برائی کو نہ کرے اس کی مذمت کرتا ہے۔ اب اندازہ لگائیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے کہ جو جس قوم کی تشبہ اختیار کرے، آپ نے فرمایا کہ وہ نہیں کرے، اور ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت کی خوشی منا رہے ہیں، اور کیا نصارا کا طریقہ اختیار کر رہے ہیں کہ کیک کاٹ کر ہیپی برتھ ڈے بھی گا رہے ہیں اور تالیاں بھی بجا رہے ہیں، آپ اندازہ لگائیے کیا یہ ہے اس لیے ہمیں آپ چھوڑ کر گئے تھے، اور کیا یہ ایک امتی ہونے کی پہچان اور شناخت ہو سکتی ہے؟ کبھی اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے سوچنا چاہیے کیا اس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہمیں نصیب ہوگی کہ ہم یہ استحصال کریں، یہ استغفار کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور وہ نبی کہ جو ہمیں ذرے ذرے کی عزت کی قدردانی سکھا کر گیا، آج اس نبی کے یوم ولادت کے نام پر آپ جلوسوں میں دیکھ لیجئے کہ کھانے پینے کے سامان کی لوٹ مار ہوتی ہے اور سڑکوں پر جو ہے وہ کھانے پینے کی چیزیں پڑی ہوئی ہوتی ہیں، وہ نبی تو ذرے ذرے کی قدر دانی سکھا کر گیا کہ ذرے ذرے کی قدر کرو اور شکر کے ساتھ اس کی نعمتوں کو کرو، آج سڑکوں پر چیزیں پڑی ہوئی ہوتی ہیں، تو کیا پھر یہ ملک ترقی کر سکتا ہے اور کیا ہم مشکلات سے نکل سکتے ہیں اللہ کی رزق کی ناقدری کر کے سڑکوں پر پھینک کر؟ اور جو نبی گانے بازے اور موسیقی کی مذمت کر کے گیا، ناچ گانے کی مذمت کر کے گیا، اس نبی کے یوم ولادت کے نام پر آج بھنگڑے گائے جائیں، آج نعتوں کے اندر میوزک بجایا جائے اور نام دیا جائے کہ جشن عید میلاد النبی، کہ ہم اس نبی کا یوم ولادت منا رہے ہیں، تو کوئی کہہ سکتا ہے کہ اس نبی کا یہ یوم ولادت ہے؟
اور حبیب العمر حضرت خان نے رحمۃ اللہ نے ایک عجیب بات فرمائی، فرمایا کہ اللہ تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ولادت، آپ کی ولادت اور آپ کی وفات ایک مہینے کے اندر رکھی، اور یہ اللہ کی حکمت تو اللہ ہی جانتا ہے کہ کیا اس میں حکمت ہے کیا مصلحت ہے، لیکن فرمایا کہ ایک مصلحت یہ سمجھ میں آتی ہے کہ اگر کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یوم ولادت کی خوشی منانا چاہے تو ظاہر ہے کہ آپ کی ولادت کی خوشی ایک ایمان والے بندے کے لیے سب سے بڑھ کر خوشی ہے، اس سے بڑھ کر خوشی ہو نہیں سکتی۔ اگر کوئی اس ولادت کی خوشی منانا چاہے تو آپ کی جو وفات ہے یہ بھی ایمان والے بندے کے لیے سب سے بڑا رنج اور سب سے بڑا صدمہ ہے، اس سے بڑا صدمہ ہو نہیں سکتا۔ تو اگر وہ خوشی منانا چاہے تو ادھر رنج اور صدمے کا واقعہ موجود ہے، اور اگر کوئی آپ کی وفات کا رنج منانا چاہے تو بھی آپ کی ولادت کی خوشی موجود ہے۔ پتہ یہ چلا کہ نہ اسے خوشی منانی چاہیے نہ اسے رنج منانا چاہیے، بلکہ اسے وہی کرنا چاہیے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے کیا، اور جس کی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کہا کہ میرے صحابہ رجوع میں ہدایت ہیں، تم اس میں سے جس کا بھی اقتداء کرو گے تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ اور کبھی کسی صحابی نے نہ یوم ولادت منایا نہ کبھی یوم وفات منایا، پتہ یہ چلا انہوں نے اتباع کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور پوری دنیا کے اندر ہو گئے، لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ عمل کیا، بڑے بڑے بادشاہوں کے دربار میں گئے لیکن کبھی کسی سے محروم نہیں ہوئے، کسی سے متاثر نہیں ہوئے۔ تو بھائی ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے، ایک ہی راستہ ہے، کیونکہ آپ دیکھیے ان چیزوں کے اندر تغیرات ہو رہے ہیں۔ کیا کبھی آج سے پانچ سال پہلے سالگرہ کا کیک کاٹا جاتا تھا؟ شیطان ایسے وہ کام جو شریعت کے خلاف ہوتا ہے اپنی طبیعت سے انسان کرتا ہے، اور اسی کو تو بدعت کہتے ہیں کہ جو چیز شریعت سے ثابت نہ ہو انسان دین کا کام سمجھ کے کرے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے۔ تو وہ کام کر کے کبھی دل کے اندر اطمینان نہیں آتا، شیطان کہتا کہ تھوڑا سا اور اضافہ کر دو، تھوڑا سا اور اضافہ کر دو۔ اضافہ کرتے کرتے سال میرا کے کیک بھی کٹنے لگے، نئے لباس بھی پہنے جانے لگے، عید کی مبارک باتیں بھی ہونے لگی، اور نہ معلوم آگے جا کے اور کیا ہوگا۔ اور یہی اس کے باتیں ہونے کی علامت ہے کہ اضافے کیوں ہو رہے ہیں، ورنہ دین کے جو اصل کام ہے وہ آج تک ویسے ہی ہیں، قیامت تک ویسے ہی رہیں گے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑا ہے۔ تو بھائی ہمیں سوچنا چاہیے کہ یہ ادب و احترام نہیں ہے، یہ تعظیم نہیں ہے، اور اپنی معلومات کو، اپنی سوچ اور فکر کو ذرا اس الیکٹرانک میڈیا سے، سوشل میڈیا سے ذرا باہر نکالیے۔ وہ ایک ایسی نقلی دنیا ہے، ایک مصنوعی دنیا ہے کہ آج اس کے اندر ہم پھنسے ہوئے ہیں، اور ہماری ساری معلومات کا منبع جو ہے آج یہ الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا بنا ہوا ہے۔ ذرا نیک صحبتوں میں آ کر بیٹھیے، علماء کے قدموں میں آ کر بیٹھیے، ان سے رہنمائی لیجیے، وہ آپ کو بتائیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا ہے، آپ کی غلامی کیا ہے۔ اس لیے بھائی ان چیزوں کا دین اور شریعت سے کوئی تعلق نہیں، اور نہ ہی کوئی ادب اور احترام ہے، اور نہ ہی تعظیم ہے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنے نبی کے ساتھ سچی وفا کا تعلق نصیب فرمائے۔ کافر اقبال نے کہا کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں، کہ اگر تو تعلیمات پر عمل کرنے والا بن گیا، تو نے غلامی کا قول اپنے گلے میں ڈال لیا، تو یہ لوح اور قلم ہی تجھے دیا جائے گا، اور تجھے قابل تقدیر بنا دیا جائے گا۔ لیکن شرط یہ ہے کہ تو نے جو غلام بن جا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور ہمارے شاہ کی مقدر صاحب نے رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے، اور ابھی مطلب کا یہ شعر ہے کہ نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے، نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے، اور اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے۔ اگر اللہ کا تعلق حاصل کرنا چاہتے ہیں، اپنے نبی کی محبت اور پیار کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ کی شفاعت کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو بھائی ایک ہی راستہ ہے، اور وہ راستہ آپ کی غلامی ہے، آپ کی طریقوں کا اتباع ہے۔ اللہ مجھے بھی نصیب فرمائے، ہم سب کو نصیب فرمائے، اور ان خصوصیات سے، نفسیات سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ تو آپ کو دعوانا بھی الحمدللہ۔